یہ سائی جو ہے سائی یہ تو حضرت حاضرہ سے شروع ہوئی, بلکہ بات کرنا چاہیے حضرت حاضرہ تو اپنی ماں کی ممتا کی وجہ سے بھاگ رہی تھی, ٹھیک ہے, تو وہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ گئی اپنی عبادت میں شامل, سائی البتہ ان سے شروع ہوئی. پھر نہیں نہیں اور بھی کئی باتیں ہیں, قربانی دینا حضرت ابراہیم, بہت سی باتیں وہیں تک پہنچ جاتی ہیں. ابراہیمی جو روح تھی اس کو زندہ رکھا گیا ہے, اور ارکان کے حج کا حضرت ابراہیم سے بہت گہرا تعلق ہے. لیکن آپ نے یہ سوال کیا تھا کہ ان سے پہلے بھی تھا کہ نہیں, اس کا میں جواب دے رہا ہوں کہ اگر تھا حج تو ارکان بھی ضرور ہوں گے اور ملتے جلتے ہی ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم نے انہی بنیادوں پر عمارت اٹھائی ہے جو پہلے موجود تھیں اور کھنڈر بن چکے تھے, اس لیے زمین میں دب گئی تھیں. اللہ تعالیٰ نے اس دبی ہوئی جگہوں کی طرف آپ کی رہنمائی فرمائی, آپ نے وہ تلاش کر لی اور اسی پرانی عمارت کی بنیادوں پر ہی ایک خانہ کعبہ تعمیر فرمایا ہے. تو اگر پرانی عمارت کی بنیادوں پر ظاہر میں بھی خانہ کعبہ اسی طرح تعمیر کیا گیا ہے تو ہرگز بعید نہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو اپنی ادائیں اس وقت ظاہر ہوئی ہیں وہ بھی مماثلت رکھتی ہوں. اس لیے یہ اندازے ہیں, قطعی طور پر ہمیں علم نہیں, لیکن ذاتی طور پر میرا یہی رجحان ہے کہ اس سے ملتی جلتی باتیں کچھ پہلے بھی ہوں گی, لیکن جس شان سے حضرت ابراہیم سے ظہور میں آئی ہیں اللہ نے وقت کو وہاں سے شروع کر دیا ہے. اچھا اب ایک منٹ رہ گیا ہے, کیوں جی ایک منٹ کا کوئی سوال ہے یا چھوٹا سا, ہاں چھوٹا سا